अस्सलाम वालेकुम पाइन अजमत जामी ऑफिशियल में खास कर आपको खुशामदीद कहता है। कहिए कैसे मिजाज हैं आपके, खैरियत से हैं? मेहरबानी मोहब्बत इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, टल्ली वाला बटन दबा लें ताकि वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहें। लेस फनकारी मोर जानकारी। आज की जानकारी इंतहाई अहम और खास। ये फकीर जो आपसे मुखातिब है, सुबह सवेरे जल्दी उठने का आदी नहीं है। क्या करूं, तबीयत मिजाज कुछ ऐसे हैं। आज सुबह मुझे जल्दी उठना पड़ा और उसकी वजह यह है कि आज मेरी बड़ी अहम एक मुलाकात हुई। उस मुलाकात में जिक्र खैर हुआ है जनाब इमरान खान साहब का, मोहतरमा बुशरा बेगम, पीटीआई और जो सिस्टम चल रहा है उसके मुस्तकबिल के ऊपर। तो बड़ी अहम खबर चोंदी चोंदी आपकी खिदमत में लेके आया हूं कि क्या बुशरा बेगम अब फ्री रहेंगी या दोबारा जेल में भेजा जाएगा, उन्हें मुकदमात बनाए जाएंगे, खान साहब कब रिहा हो रहे हैं, आगे क्या होने जा रहा है। ये है आज की अहम जानकारी जो आपकी खिदमत पेश करूंगा। जो खतूत लिखे जा रहे हैं 160 अरकान के दस्तखतों से अमेरिका को जवाब दिया जा रहा है, इनका जवाब पत्थर से, उस पर बात कर लेंगे अगर बाद में वक्त मिला। लेकिन पीटीआई के अंदर जो हर दूसरे दिन, हर तीसरे दिन, हर आए दिन एक दूसरे के साथ आप फड्डा कर रहे हैं, कभी शेर अफजल मरवत, कभी सलमान अकरम राजा, कभी उससे पहले फैसल चौधरी, ये कहानी है क्या? थोड़ी सी इसकी गुत्थी भी दोबारा सुलझाने की कोशिश करते हैं। इमरान खान साहब से उनकी टीम ने मिलने की कोशिश की। जेलर साहब कहते हैं सियासी गुफ्तगू नहीं आप कर सकते। इस्लामाबाद हाई कोर्ट कहता है ये तो आइन से मुतसादिम है। अजीब खिचड़ी पकी हुई, समझ नहीं आता। ये हुकूमत खुद बौखलाहट का शिकार मुझे दिखाई देती है। देखिए, अगर आप आईनी तरमीम ले आए, अगर आपकी मैशत ठीक है, अगर आप स्टेबल हैं, आपने 5 साल पूरे करने हैं, आप 1 पेज पे, तो डर का एक है। इमरान खान से मिलने दें लोगों को। अगर मिलकर वो सियासी गुफ्तगू नहीं करेंगे, अदालती गुफ्तगू नहीं करेंगे, तो क्या आलू गोश्त पकाने की डिश डिस्कस करेंगे वहां पे, रेसिपी? जाने दें यार, डरने की जरूरत क्या, आप करने दें बात। शेख मुजीब का मुझे याद आता है, उनके साथ जो अंडर कवर एजेंट था, जो उनका मुशक्ति था, उसका हमने इंटरव्यू किया एक जमाने में। राजा अनार खान उनका नाम था। वो बताया करते थे कि शेख साहब को जो अखबार भी आता था ना, वो भी कोई कई कई साल पुराना अखबार, यानी अखबार तक के जरिए उन्हें इल्म नहीं था कि हो क्या रहा है मुल्क में। और जब पाकिस्तान के हालात बदले, जब अनफॉर्चुनेट वाकया हुआ, तो सिहाला में जब भुट्टो साहब की उनकी मुलाकात हुई, देन ही केम टू नो कि पाकिस्तान दो टोटे हो गया। ये काम ना करें। अगर आप तगड़ी हुकूमत हैं तो आप इमरान खान साहब से उनके वकला को मिलने दें, उनसे बात करने दें। वो सियासी बात नहीं करेंगे इमरान खान से तो काहे की बात करेंगे? क्रिकेट की तो सीरीज भी नहीं हो रही, क्रिकेट के ऊपर क्या बात करेंगे? इंग्लैंड से पाकिस्तान जीत चुका है। अच्छा, अब मैं वो जानकारी आपको देनी है, लेकिन उससे पहले भाई, जो कल काजी फायसा वाला मामला मैं डिस्कस किया, भाई मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूं कि एहतजाज करना आपका पूरा हक है, रज के करें, दबा के करें। और मैंने ही अपने वीलॉग में कुछ सवाल भी उठाए थे कि हाई कमीशन वहां क्या कर रहा था, और क्या हुकूमत पाकिस्तान साकिब निसार या बंदयाल साहब के साथ ये वाकया हो तो तब भी ये अप्रोच ऑप्ट करेगी। मैंने सवाल उठाए थे। मेरा सिर्फ ये कहना था कि हुजूर गालम गलोच, अजीबो गरीब मामला करना, ये कुछ सूट नहीं करता हमें। एक तरफ हम दीन इस्लाम के नाम लेवा हैं, जुल्म ज्यादती हो, उसके ऊपर दीन इस्लाम की अपनी रिवायात हैं, अपनी तशरीहात हैं। मेरा ख्याल यह है कि जिद्दोजहद करना फ़र्ज है, मेरा ख्याल है आवाज़ बुलंद करना फ़र्ज है, एहतजाज बुलंद करना आपका हक है, ज़रूर करें। गालम गलोच को अच्छी शय नहीं होती। मुझे ट्विटर पे लोगों ने क्या रेडिक्यूल कर दिया, और तेरी माँ बहन उठाई जाए तो क्या करेगा? मैंने कहा यार अल्लाह माफ़ करे, आपकी माँ बहन मेरी माँ बहन एक है, सांझी है, क्यों ना दुख हो। मैंने क्या यास्मीन राशिद साहबा के हक में बात नहीं की। हाफिज फरज से लेके मियां महमूद रशीद से लेके उमर सरफराज चीमा से लेके फवाद चौधरी से लेके नेम अ सिंगल पीटीआई इस पॉलिटिशियन जिसके साथ कोई वाकया पेश आया जिसके ऊपर मैंने बात ना की, दे देमसेल्व्स नो। ये सारे रहनुमा जानते हैं कि हम उन चंद लोगों में से हैं जिन्होंने हमेशा एक मखसूस अंदाज में, तरीके से बात की है, गालम गलोच देने की बजाय बात की है। और यही नून लीग के लिए भी किया था और हमेशा करेंगे। मैं एक सहाफी हूं, मैं एक पार्टी का तर्जुमान नहीं हूं। हमें आदत है मर्जी का साथ सुनने की, तो वो ना सुना करें, थोड़ा फर्क किया करें। अच्छा, जानकारी पे आ जाए। सुबह सवेरे जी एक बड़ी अहम शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई, बड़ी पहुंची हुई हस्ती थी, उनकी खिदमत में हाजिर हुआ। और जारी बात है कोई मौसम का हाल शाल तो डिस्कस हुआ होगा, चाय पानी भी बिल्कुल हुआ। तो मैंने पहला सवाल ये था कि ये तो पीटीआई का तो बेड़ा गर्क करने का प्लान था इस हुकूमत का, खान साहब को लंबा अरसा अंदर रखना है, अब डील की बातें हो रही हैं, अमेरिका को आंखें दिखाई जा रही हैं खत लिख के, तो ये चल क्या रहा है? और बुशरा बेगम को क्यों छोड़ा गया है? और क्या बुशरा बेगम जो है वो दोबारा कोई उनको पकड़ लिया जाएगा, दोबारा उनको किसी मुकदमे में नॉमिनेट कर दिया जाएगा? तो मुझे ये खबर मिली कि बुशरा बेगम पर फिलहाल तक कोई नया मुकदमा दर्ज नहीं किया जाएगा, बुशरा बेगम की गिरफ्तारी अमल में नहीं लाई जाएगी, अब वो रिहा ही रहेंगी। और सो इज़ द केस जो उनकी बहनें हैं, मोहतरमा अलीमा खान साहिबा हूँ या मोहतरमा नूरीन खान साहिबा हूँ, उनके बारे में भी कुछ ऐसी ही इत्तला मुझे सुनने को मिली। हाँ, जब मैंने इमरान खान साहब का जिक्र खैर किया तो उस हवाले से उन्होंने अलबत्ता
ایک تشویشناک بات یہ بتائی کہ ابھی کوئی دور دور تک مجھے ستاروں سے سیاروں سے کوئی ایسی جانکاری نہیں مل رہی کہ جلد کوئی نومبر میں یا اکتوبر کے اینڈ میں یا دسمبر میں کوئی ان کے لیے دروازے کھلیں گے. وہ ابھی یہ سسٹم افورڈ نہیں کر سکتا. تو میں نے ان سے پوچھا کہ جناب علی پھر یہ دیکھیے نا، امریکہ کا دباؤ ہے، یو کے لوگوں کا بھی خط آیا ہے، یہاں بھی جو عوام ان کے ساتھ جڑی ہے اس کو بھی آپ نہیں توڑ پا رہے، یا اللہ والے بھی اس میں کچھ نہیں کردار ادا کر پا رہے، یا سیاسی لوگ بھی کوئی کردار ادا کر نہیں پا رہے، آپ جیسے جو لوگ پیشن گوئیاں کرتے ہیں وہ بھی کوئی اس کا حل نہیں نکال پا رہے، تو حل کیا ہے؟ تو انہوں نے جو شخصیت بیٹھی تھی پہنچی ہوئی، انہوں نے کہا کہ جی مسئلہ یہ ہے کہ یہی سب سے بڑا سر درد ہے کہ پارٹی سے سمبل لیا گیا، بندے توڑے گئے، ترمیم بھی آ گئی، حکومت بھی بن گئی، پارٹی کے رہنما جو اویلیبل ہیں وہ بھی کبھی کبھی اچھے بچوں کی طرح بہیو کرتے ہیں، کوئی بڑا احتجاج بھی نہیں ہوا، کوئی بڑا انقلاب بھی نہیں آیا، لیکن اصل سر درد تو ایک ہی ہے. میں پوچھا وہ کی؟ انہوں نے کہا جی وہ یہ ہے کہ جو عوام ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں نا جس طرح سے، وہ ٹوٹنے کا نام نہیں لے رہے. ایسے میں چاہے معیشت بھی بہتر ہو جائے جو ہو بھی رہی ہے، سیاسی استحکام بھی آ جائے، 26ویں ترمیم بھی آ جائے، لیکن وہ جو بانڈ ہے، سماد بانڈ، وہ نہیں ٹوٹ رہا. میں نے ان کی خدمت میں عرض کی، میں نے کہا بزرگوں وہ سماد بانڈ تو تب ٹوٹ سکتی ہے جب لوگ جو موجودہ حکمران ہیں ان کے پاس کوئی متبادل بیانیہ ہو، کوئی بہتر بیانیہ ہو، ان کے چہرے قابل قبول ہوں، ان کی کارکردگی پہ لوگ داد دیں. تو وہ جب تک نہیں ہوگی آپ وہ بانڈ نہیں توڑ سکتے. اور اس کے ساتھ ہمدردیاں اس حکومت، اس سسٹم کی جو چالیں ہیں انہوں نے زیادہ بنائی ہیں. خان صاحب تو اپنی جگہ کھڑے ہیں اپنی بات پہ، لیکن زیادہ کردار ان کی ان حرکتوں نے ادا کیا اس سسٹم کی کہ جو آپ نے ہر وہ کام کیا جس سے عوام کی ہمدردیاں بڑھیں. الیکشن ہونے سے پہلے کیا ہوا؟ کبھی عدت کیس کھل رہا ہے، 2-3 کیسز میں سزائیں دی جا رہی ہیں. تو الیکشن سے پہلے لوگوں کے اندر فطری طور پر ہمدردی آئی کہ یار یہ کیا ہو رہا ہے، یہ تو ظلم ہے، پارٹی سے بلہ چھینا جا رہا ہے. تو یہ آپ نے خود، اس سسٹم نے خود ہمدردیاں پیدا کی، اور وہی اس میں سب سے بڑا کریڈٹ خان صاحب کو ہے. ان کی اپنی شخصیت کا ہے، ان کی اپنی کریڈیبلٹی کا ہے، ان کی اپنی نیریٹو کا ہے، لیکن ساتھ ان کا کردار ہے جن لوگوں نے اور یعنی جواز دیا عوام کو کہ ان کے ساتھ جڑے. میں آپ کو واقعہ سناتا ہوں. میں نے بائی الیکشن ہوئے تھے جو 20 ہوئے تھے پنجاب میں، جنرل الیکشن سے پہلے جو 20 الیکشنز ہوئے تھے 20، تو جھنگ کی سیٹ تھی 126-27 پی پی. میں وہاں چلا گیا تو جھنگ میں صحرا کی طرف ایک سڑک جاتی ہے، پی پی 126 یا 27 تب بنتا تھا. تو وہاں میں گیا تو ایک خاتون تھی بزرگ 55-60 سال کی. انہوں نے ظاہری بات ہے جو روایتی لباس ہوتا ہے، تحمد شہمد شلوار قمیض وہ پہنی ہوئی، چپل پہنی ہوئی، ہاتھ میں گٹھری اٹھائی، ایک چنچی رکشے پہ بیٹھ کے وہ جا رہی تھی. میں نے پوچھا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ ان کا جی میں اپنے سسرال جا رہی ہوں، میں میکے گئی ہوئی تھی. تو میں نے کہا ماں جی میں تو یہاں آیا ہوں، سرائکی میں بات کی کہ میں دیکھنے آیا ہوں کہ لوگ ووٹ کسے دیں گے. انہوں نے کہا کہ ووٹ تا میں خان کو دے سا. میں کہا ماں جی کیوں؟ انہوں نے کہا جی یہ جو ظلم اس کے ساتھ کر رہے ہیں، اس کی پارٹی کے ساتھ جو کر رہے ہیں. تو میں نے کہا آپ کو یہ بات کہاں سے پتہ چلی؟ انہوں نے کہا جی میرا جو پوتا ہے وہ موبائل میں مجھے دکھاتا ہے تو مجھے سمجھ آئی کہ اچھا یہ ہو رہا ہے. تو جو آپٹکس اس نے یوز کیے، جو کمیونیکیشن مینز کے ذریعے وہ پہنچا، پرانا دور تو نہیں اخبار والا مرضی کی سرخی لگ جائے، مرضی کا پروگرام ہو جائے ٹی وی پہ. اب تو گھر گھر بات پہنچ چکی ہے. یہ ہے بنیادی فرق. لیکن خبر کیا تھی کہ بشرا بیگم ابھی رہا ہی رہیں گی، اور مجھے یہ لگا کہ وہ ایک خاص اسکیم کے تحت انہیں چھوڑا گیا، چاہے آپ اسے کانفیڈنس بلڈنگ میئر کہہ لیں کہ پارا نیچے ہو، یا پھر یہ کہ خواتین، سمجھ رہے میری بات، کہ خواتین آپس میں لگی رہیں، اوپر سے رہنما بھی جو اویلیبل ہیں وہ بھی آپس میں لگے رہیں تو توجہ بڑھتی رہے. تو یہ بھی ایک چال ہو سکتی ہے، لیکن فی الحال تک کے لیے وہ باہر ہی رہیں گی، کوئی نیا مقدمہ نہیں ہوگا. خان صاحب کی رہائی فی الحال ان کے بقول جو پہنچی ہوئی ہستی جن سے میں ملا تھوڑی مشکل دکھائی دے رہی. اب شیر افضل مروت کی اب کہانی سن لیں. وہ عاصمہ شرازی صاحبہ کے پروگرام میں کہ جی خان کی رہائی کے دعوے کرنے والے سراسر جھوٹ بول رہے ہیں، وہ 10 سال رہا نہیں ہو رہی ہے. تو شیر افضل صاحب عجیب بات کر رہے ہیں. لیکن جو سلمان اکرم راجہ نے کہا ان کے جواب میں کہ شیر افضل مروت کو خود پر کنٹرول کرنا ہوگا، ہم ان کو ایک موقع دے رہے ہیں، اگر وہ پارٹی میں کوئی کردار ادا کر سکے تو ٹھیک، ورنہ پارٹی کا کاروائی کرے گی. اس کے جواب میں انگریزی ٹویٹ کر دی. ایک تو مروت صاحب بھی کسی قابو میں، پہلے بھی پڈا ان کا ہوا. اب دیکھیں میں سلمان اکرم راجہ کو یہ کہنا چاہوں گا کہ میں جو ہے نا، میں آپ میرے باس نہیں ہیں اور نہ کوئی اتھارٹی ہیں جو مجھے قابو کر سکیں. پلیز بیئر ان مائنڈ فار آل ٹائمز دیٹ آئی ایم اونلی آنسربل ٹو خان اینڈ چیئرمین برسٹر گوہر، نو باڈی ایلس میٹر، تھینک یو. یار یہ کیا زبان و بیان ہے؟ آپ پارٹی قیادت کو نہیں مانیں گے، سیکرٹری جنرل کو، چیئرمین کو اپنی آپ 1.5 انچ کی مسجد بنائیں گے. آپ کیا کوئی بہت بڑے فن خان ہیں؟
یہ لوگ جتنی حرکتیں یہ کر رہے ہیں، میں نے پہلے بھی ایک ویلاگ میں کہا تھا، یہ اپنے آپ کو ڈسکریڈٹ کر رہے ہیں، اپنا قد چھوٹا کر رہے ہیں، اور یہ ثابت کر رہے ہیں کہ ان دی ایبسنس آف خان یہ فارغ ہیں۔ اب انہوں نے دی ہے اسٹیٹمنٹ کہ جناب آپ کو ہم دیکھیں گے، آپ اس پہ باز آ جائیں۔ حلیمہ خان صاحبہ نے البتہ ڈونلڈ ٹرمپ کے عمران خان کے حوالے سے سوال کا جواب دیا کہ جو بندہ ڈونلڈ ٹرمپ سے امید لگائے بیٹھا ہے وہ سن لے، ڈونلڈ ٹرمپ ہمارے ابا ہیں یا ہم ان کی کالونی ہیں، 24 کروڑ عوام کو خود کھڑا ہونا چاہیے۔ بالکل ٹھیک ہے، بہن کو یہ جواب دینا چاہیے۔ اور جو خان صاحب سے ملاقاتوں پہ پابندی لگی ہے، اس میں اسلام آباد ہائی کورٹ تو کہہ رہا ہے کہ غیر آئینی ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ کیسے اس معاملے کو پی ٹی آئی قیادت ڈیل کرتی ہے۔ بھائی بچ جائیں سپریم کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ، پارلیمان میں اب بات کریں کہ ہمارے لیڈر سے اگر ملاقات کی پہلے آپ پابندی لگاتے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں سیاسی بات نہیں کرنی۔ کیوں نہیں کرنی؟ سیاسی بات نہ کریں تو کیا بات کریں ہم جا کے؟ ٹھوک بجا کے یہ بات کرنی چاہیے۔ چین کے سفیر والا واقعہ اسحاق ڈار والا کہ انہوں نے پاکستان میں سیکیورٹی کنسرن پہ بڑا تحفظات کا اظہار کیا، وہ بڑی تشویشناک خبر ہے، سینسٹیو معاملہ ہے، اس پہ اگلے روز میں آپ سے بات کروں گا۔ فی الحال کے لیے مجھے اجازت۔ پیغام یہی ہے کہ بشرا بیگم رہا ہیں، ابھی باہر ہی رہیں گی اور ہمشیرائیں بھی، اور پارٹی کے اندر جو کھٹبٹ ہے ان دو چار معاملات سے فیصلہ ساز یا حکومت کچھ اور حاصل کرنا چاہ رہی ہے، یہ پی ٹی آئی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنی سیانی اور عقل سے اس کو ڈیل کرتی ہے۔ اللہ حافظ۔